जी मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ज़ैतून एफएम लाइव शो के एक और एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। और जैसा कि थंबनेल के ऊपर आप देख चुके होंगे, आज का टॉपिक हमारा है ग़ुलाम अहमदी खलीफा यानी कादियानी खलीफा मसरूर साहब के हवाले से खबरें सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं। मुख्तलिफ सुनने में आया, मैंने भी अभी अभी एक पोस्ट पढ़ी है कि मिर्ज़ा मसरूर जो खलीफा हैं जनाब कादियानी जमात के, उनके साथ कुछ मामलात हो गए हैं। तो शेख साहब को हमने ऑन बोर्ड लिया है, उनसे जानने की कोशिश करेंगे शेख साहब क्या खबरें इस हवाले सामने आ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम, बहुत मेहरबानी, थैंक यू सो मच। आमिर नज़ीर साहब भी मौजूद हैं, आमिर हक साहब भी मौजूद हैं, दोनों साहिबान को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और मैं शेख साहब आपकी एक अभी अभी पोस्ट एक देख रहा था, मैं नाजरीन को भी दिखा देता हूँ। ये आपने पोस्ट आपके जो पेज है उसके ऊपर आपने लगाई है। ये मिर्ज़ा मसरूर को अल्लाह ने मुंह के बल गिराकर इस्लाम को सच्चा और अहमदिया कल्ट को झूठा साबित कर दिया। गुलाम अहमदी सोच, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन ए के शेख साहब क्या हुआ है, क्या खबरें हैं? जी थैंक गुजारिश ये है कि आज मतलब एमटीए जो हर फ्राइडे को जुमा के रोज़ मिर्ज़ा मसरूर का जो खुतबा होता है वो डायरेक्ट पेश करते हैं, लेकिन आज वहाँ पे एक रिकॉर्डिंग चल रही थी। तो मैंने मतलब अपने अहमदी दोस्त अहबाब से दरियाफ्त किया कि क्या है, तो वो अभी तक कहने लगे कि कुछ पता नहीं है, लेकिन एक दो उन्होंने मुझे कहा कि मसला ये है कि उन्हें कुछ चोट आ गई है जिस वजह से वो खुतबा नहीं दे रहे। फिर उसके साथ मतलब वाज़े तौर पे उन्होंने बताना शुरू किया कि ये अपने घर पे गिरे हैं और इनके नाक और माथे के ऊपर और घुटनों पे चोटें आई हैं, जैसे इंसान ट्रिप हो जाता है, गिरता है, वो चीज़ हुई। ये नाक के बल ये गिरे और मुंह के बल। अब मेरा ये लगाने का और बताने का ये है, ये एक्चुअली आई एम गिविंग द मैसेज टू द अहमदिया कल्ट कि आप ये देखें कि जब किसी गरीब के साथ कोई थोड़ा सा हल्का सा भी कोई वाक़या हो जाता जो ज़रा सा मतलब मुखालिफ हो, या हमारी तरह का कोई बंदा जिसने इस कल्ट को छोड़ा हो, तो ये इस टो में रहते कि अगर साइकिल का एक्सीडेंट हो गया है, अगर हमारा चलते हुए साइकिल पंक्चर भी हो गया है, तो वो भी एक निशान होता था कि जी ये झूठा है, इसने सच्चाई को छोड़ दिया है। अहमदियत सच्ची हो जाती है एक साइकिल के पंक्चर होने से। और इसकी आप मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद जहानी ग़ुलाम अहमद कादियानी की उठा के देख लें कि उनके अंदर भी यही है। और आज जो बातें करते हैं, बड़ी मज़े की बात है, मैं एक दो रोज़ कबल ये जो अपने हमारे दोस्त आमिर नज़ीर साहब है, इनके किसी अजीज़ से बात कर रहा था, तो वो कह रहा था देखें कि हमारा एक फलां भाई जो छोड़ गया और उसके पता नहीं क्या भाइयों को कुछ हो गया या उसका कारोबार रह गया, तो ये है कि अहमदियत को छोड़ने का नतीजा के नुकसान। सो हर चीज़ ज़रा सी भी कोई हो जाए तो ये करते हैं। तो मैंने ये चीज़ उनको वापस दी है कि इसको आप फिर क्या कहेंगे आप, ये इस सिलसिले में, इस ज़िमन में ये बात है। अदरवाइज़ अब मैं असल बात पे आता हूँ। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम अहमदी दोस्तों से, अहबाब से ह्यूमन लेवल के ऊपर एज ए ह्यूमन उनके साथ मतलब मैं उनकी इस दुख में और इस चीज़ में बराबर का शरीक हूँ कि बहसीयत इंसान मसरूर को अगर चोट आई है, वो तकलीफ़ में है, तो मेरी नेक ख्वाहिशात उसके साथ हैं। लेकिन इसका कतई मतलब नहीं है कि मसरूर सच्चा है या मसरूर का कल्ट सच्चा है या आजहानी ग़ुलाम अहमद कादियानी की तालीम सही है। उनकी तमाम तालीम गैर कुरानी है, इनके तमाम चीज़ें गैर कुरानी हैं, ये मुफ्तरी हैं। लेकिन इंसानियत का तकाजा जो है उसका ये है कि मैं इसके लिए नेक और अच्छी ख्वाहिशात रखूं, इसमें मैं आप लोगों के साथ हूँ। सो प्लीज़ वॉच माई वर्ड्स कि मुझे इस चीज़ का अफसोस है, रियली वेरी सैड कि उस बंदे को चोट लगी है, उसे जल्द सेहत याब हो, but it does not mean that he is true in his claims or in his teachings. Thank you, Ji.
जज़ाक अल्लाह, बहुत शुक्रिया शेख साहब, आपने अपडेट किया इस हवाले से। उम्मीद है मेरी आवाज़ आ रही होगी, आवाज़ क्लियर आ रही है ना आपको मेरी? क्योंकि कुछ जी दोस्त जी कमेंट जी। कर रहे हैं कि नहीं, आवाज़ नहीं आ रही। अच्छा, ठीक है। मुझे आ रही है जी। ठीक है। आमिर नज़ीर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर नज़ीर साहब, ये बहुत बड़ेपन की मिसाल नहीं है आपके ख्याल में कि इतना कुछ जिस जमात ने शेख साहब के साथ किया, आज शेख साहब उनकी ही खैरियत के लिए जो हैं वो ख्वाहिशमंद हैं? क्या कहते हैं आप? जी, बहुत बहुत शुक्रिया फैसल भाई। शेख साहब के मुतल्लक 2 रोज़ पहले भी कोई बंदा यहाँ पे कह रहा था कि शेख साहब इतना कुछ होने के बाद भी कि जमात ने, जब शेख साहब ने जमात को छोड़ा तो इतनी ज्यादतियां और इतने जुल्म किए इनके साथ, हर तरह का इनको मेंटली टॉर्चर भी करने की कोशिश की और फिजिकली भी जहां तक उनके पहुंच में था, हेट क्राइम केस इन पर बनाया गया और सारा कुछ इनकी फैमिली के साथ करने की कोशिश की गई। लेकिन शेख साहब हम्म। हमेशा जुबान के सुलझे हुए, इखलाक के, तहजीब का दामन कभी भी नहीं छोड़ेंगे। तो शेख साहब का अगर 2 शेरों में तर्जमा किया जाए या इनकी जो है नुमाइंदगी की जाए तो यही कहा जाएगा कि माथे के पसीने की महक आए न जिससे, वो खून मेरे जिस्म में गर्दिश नहीं करता। सच मुंह से निकल जाता है, मैं कोशिश नहीं करता। शोला हूं भड़कने की गुजारिश नहीं करता। शेख साहब हमेशा सच देखकर सच के पीछे चले हैं। इन्होंने जब देखा है कि ये कल्ट, जिससे मेरी बुनियादी थोड़ी बहुत इख्तलाफ हुआ इंतजामी अमूर पर, ये मुकम्मल तौर पर राह रास्त से हटा हुआ है, जब शेख साहब ने तहकीक की तो शेख साहब ने उसको छोड़ दिया ये कहकर कि ये तो सारा टोला ही गुमराहों का है, हमें तो आज तक पता ही नहीं चला। ये कोई बड़ी बात नहीं थी इनका इंतजामी अमूर पे इख्तलाफ हो जाना, लेकिन इन्होंने उसको राह रास्त से हटा हुआ देखकर उसको छोड़ दिया। भले इनके साथ कुछ भी मसाइब आए हों बाद में, लेकिन इस सारी मुसीबतों और तकलीफों के बाद शेख साहब का ये जो रवैया है और ये जो इनका किरदार है, ये काबिल तहसीन है। इन्होंने कभी भी बद कलामी, बद तहजीबी, बद इखलाकी नहीं की, बावजूद इसके कि इनके साथ हमेशा ज्यादती करने की कोशिश की। मैं भी इनका एक अखबार का टुकड़ा भी पढ़ रहा था, जब शेख साहब ने मिर्जा साहब के पोते मिर्जा रफीक का इंटरव्यू किया, जो मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद का बेटा था। तो वो मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद अहमद का बेटा शेख साहब से कुछ ताउन तलब कर रहा था कि आप कुछ ताउन करें मेरे साथ, तो मैं इस जमात के, इस कल्ट के वो राज आपके सामने आश्कार करूंगा कि आप सोच भी नहीं सकते। वो जमात वालों को पता चला, उन्होंने अल-फज़ल अखबार में उसका फिर वो बयान दिलवाया। तो ये सारी बातें मेरे जहन में है कि शेख साहब हमेशा तहजीब के साथ, इखलाक के साथ वाबस्ता रहे हैं, लेकिन मुखालिफों ने हर तरह का इन पर वार करने की कोशिश की है, हर तरह से इनको टार्चर करने की कोशिश की है। शेख साहब, आपकी आपकी तबीयत, आपका मिजाज, आपका इखलाक, आपका किरदार वाकई काबिल तहसीन है। अल्फाज नहीं है जो पेश किए जाएं। थैंक यू नज़ीर साहब, थैंक यू सो मच। गुजारिश ये है कि जिस चीज़ का आपने हवाला दिया, इन बातों पे जाने से पहले मैं आपसे एक अर्ज़ कर दूं जी कि मेरे फेसबुक पेज के ऊपर आज भी ये अहमदिया कल्ट पूरी तरह से मुस्तैद है, और बगैर किसी डिले के, बगैर किसी नागे के ये सुबह शाम वहाँ आते हैं और आके जो कुछ लिखते हैं, जिस तरह की शोला बयानियाँ और मुग़ल्लज़ात लिखते हैं, यकीन कीजिए कि मैंने इनको ब्लॉक नहीं किया। ये ज़रूर कहता हूँ कि शाइस्तगी से काम लें। आपको जो कुछ यहाँ मेरे पेज पे लिख रहे हैं, ये आपको अपने घर में भी इसकी इजाज़त नहीं है, लेकिन मैं आपको देता हूँ, इससे फ़ायदा उठाएं। और आप जो हैं, अगर सच्ची बात कर सकते हैं करें, लेकिन वो कहते हैं ना कि वो बेचारे क्या करें, जो उनका असल चेहरा है उन्होंने तो वही दिखाना है, जो किसी का ज़र्फ होता है वही पेश करता है। तो वो वहाँ पे आके गाली गलोच, और मेरे बारे में ख़ास तौर पे, टू बी ऑनेस्ट विद यू, कि ये हर वक्त यही दुआ इनकी होती है कि या अल्लाह इस बंदे को उठा ले, ये हमारे पीछे। और मैं इनसे कहता हूँ, मैंने कहता हूँ देखो, मुझे ये इल्म है, आज मैं ऑन एयर एक बात कर रहा हूँ, प्लीज़ जितने भी सुन रहे हैं, आई विश के ये चीज़ अहमदियों तक जाए आपके तवस्सुत से, जी कि मौत और जिंदगी अल्लाह के हाथ में है। हर एक ने मरना है। मिर्जा गुलाम अहमद इस दुनिया से गया है, और ये बाकी जो उसके गद्दी निशेन है ये भी जाएंगे।
لیکن کوئی نہیں کہتا کہ ہم نہیں جائیں گے. میں کہتا ہوں میں آج ہوں، میں کل نہیں ہوں گا. اس چیز کا میں نے سامنا کرنا ہے. لیکن یہ آپ کی سچائی کی نشانی نہیں ہوگی کہ ایک شیخ آج مر گیا. ایک شیخ نے جس انقلاب کی بنیاد آج سے 20 سال پہلے رکھی تھی، یہ میں آپ کو وارن کر رہا ہوں، میں نے اس وقت یہ بات کہی تھی کہ میں ایک انقلاب کی بنیاد رکھ رہا ہوں. ہو سکتا ہے میں اپنی زندگی میں نہ دیکھوں، لیکن آپ دیکھیے کہ میں اپنی زندگی میں دیکھ رہا ہوں. لیکن میں کل رہوں نہ رہوں، میری یہ باتیں تاریخ کا حصہ بن چکی ہوئی ہیں، یہ رہیں گی. اور ان باتوں کو سن کر اس کلٹ سے لوگ باہر نکلتے رہیں گے. اس کے ساتھ ہی آپ اپنی بد دعائیں جاری رکھیں، آپ سارا کچھ رکھیں، لیکن جو پڑھا لکھا اور حق کو جاننے والا ہے وہ کبھی اس بات کو تسلیم نہیں کرے گا کہ یہ آپ کی سچائی ہے. کیونکہ موت تو ہر ایک کو آنی ہے، مجھے بھی آئے گی. آج آ جائے، کل آ جائے، سال بعد آ جائے، 5 سال بعد آ جائے، 10 سال بعد. اس میں آپ کی کوئی سچائی، کوئی بڑائی نہیں ہے. یہ ایک حکم الہی ہے جس نے ہر حال میں ہر شخص کے اوپر وارد ہونا ہے اور ہر شخص مرے گا. سو آپ اپنی سی جاری رکھے، جو اللہ نے لکھ رکھا ہے میرے لیے وہ میرے ساتھ ہوگا اور میں اس پہ راضی ہوں، اس سے مجھے کوئی نہیں. اب آئیے اس طرف سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ مرزا مسرور احمد کو اس طرح ہونے سے، کیونکہ دیکھیے یہ بہت سی چیزیں ہیں کہ انہوں نے گرانٹڈ لی ہوئی ہیں کہ ہم جو ہیں ہم کسی چیز کی گرفت میں نہیں آ سکتے. اللہ تعالیٰ کے اپنے طریقہ کار ہیں، اللہ تعالیٰ کا اپنا انداز ہے ایسے فرعونوں کو سبق دینے کے لیے، ان کو بتانے کے لیے کہ باز سنو، میری رسی جو میں نے ڈھیلی کی ہوئی ہے، باز آ جاؤ. سوچو کہ آج ایک معمولی سی آپ چوٹ کے ساتھ آپ کا یہ حال ہے کہ آپ بے بس ہو کے رہ گئے ہو. اگر آپ غور کریں، میں نے وہ ان کا جو جماعت کا آفیشیل نوٹیفیکیشن آیا ہوا لگایا، اس کے نیچے کے الفاظ اگر آپ پڑھیں تو اس پہ مطلب اس سے ان کی فرعونیت اور رونق کا آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس پہ لکھا ہے کہ ڈاکٹروں کی جو رائے ہے وہ مرزا مسرور نے از راہ شفقت، وہ بندہ ہے خدا، وہ کچھ شرم و حیا سے کام لو. تیرے پاس چارہ کیا ہے بھائی؟ کون سی شفقت دکھا رہا ہے تو؟ اور تو اپنے حال پہ رحم کر رہا ہے. از راہ شفقت تو اس کو منظور فرما رہا ہے، قبول کر رہا ہے ان کی رائے کو. تو جا کے آ سکتا ہے، تو کر کے آ سکتا ہے. The doctor is telling you, you have to take a rest. You should be in the bed. اور تم کہہ رہے ہو کہ اچھا میں تمہارے باپ پہ احسان کر رہا ہوں جو یہاں بیٹھا ہوں. اچھا ابھی باہر نکلا، آ جا، دیکھ تیرے کو اللہ پھر منہ کے بل گراتا ہے یا نہیں گراتا. So the thing is this one، انسان کو اتنا شیطان اور رونت اور فرعون نہیں ہونا چاہیے. یہ جو ایگزیکٹلی یہ جو چیز ہے، اور شفقت سے منظور فرما لیا. وہ کاہے کی شفقت بھائی؟ یہ تو کسی پہ رحم کھاتے ہوئے جو الفاظ ہوتے ہیں. آپ اندازہ کیجئے کہ یہ علمی طور پہ، ادبی طور پہ بھی یہ لوگ کس مقام پہ اور کہاں تک دیوالیہ ہو چکے ہیں. میں مطلب احمدیوں کو، اس کلٹ کے لوگوں کو کہوں گا خدا را، وہ بندہ ہے خدا. اسی طرح اگر آپ مرزا آن جہانی غلام قادیانی کی کتابوں کے الفاظ پہ غور کرنا شروع کر دیں، آپ دنوں میں آپ کی تقدیر، آپ کی دنیا بدل جائے گی. یہاں پہ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، یہ میں ایڈمن صاحب سے بھی کہہ رہا ہوں اور اپنا نذیر صاحب آپ سے بھی، جی کہ پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے قرآن کو اور اللہ کے رسول کو کرائٹیریا نہیں بنایا ہوا. انہوں نے کرائٹیریا جو بنا لیا ہے نا، معیار بنا لیا، وہ مسلمانوں کو بنا لیا. وہ بندہ خدا، مسلمانوں میں اچھے برے دنیا کے کہاں لوگ نہیں ہوتے. چند بندوں کی بات لے کے تو آپ دنیا میں ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں. اب آپ جو بھی صبح شام لگے ہوئے ہیں، آپ کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ صرف اس وجہ سے کر رہے ہیں جی وہ فلاں بندہ جی وہ کہتا ہے جی ان کو جی قادیانیوں کو مار دو، قتل کر دو. وہ غلط کر رہا ہے، وہ صحیح نہیں کر رہا. یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے. یہ اس بندے کے اپنے جذبات، اس کی اپنی جہالت ہے، وہ یہ بات کر رہا ہے. وہ اس کو لے کے آپ نے مسلمانوں پہ چسپاں کر دیا آپ نے کہ یہ اسلام کا بھی یہ پیغام دے رہے ہیں اور تمام مسلمان اس پہ یقین کرتے ہیں. اس سے شیخ تو صاحب آپ کی میرا
मेरा ذاتی خیال یہ ہے، معذرت سے آپ کو کاٹ رہا ہوں، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ جو عام عوام ہوتی ہے نا جن سے چندہ لیا جاتا ہے، شاید یہ ان کو مرعوب کرنے کے لیے اس طرح کے الفاظ اور ان کا چناؤ کیا جاتا ہے۔ مجھے یاد ہے جب مرزا صاحب آن جہانی زندہ تھے تو ان کی اخباروں پہ بھی چھپا کرتا، حجت اللہ آج سیر کے لیے گئے، حجت اللہ نے آج فلاں کام کیا، حجت اللہ آج واش روم گئے، حجت اللہ آج کھانا کھانے۔ تو یہ اتنے بڑے بڑے الفاظ تحسین کے جن کے وہ قابل بندہ نہیں ہوتا، یہ بڑھا چڑھا کے اس کی شان میں غلو کر کے شاید اس لیے یہ پیش کرتے ہیں تاکہ ان کی وہ عوام جو آنکھیں بند کر کے اندھی تقلید کر رہی ہے اور وہ دولت شاہ کے چوہے آپ کی ٹرمنالوجی کے مطابق بنے ہوئے ہیں، تاکہ وہ مرعوب رہیں۔ وہ تو جیسے آپ ٹھیک ہے فرما سر، رہے وہ تو ہیں۔ ٹھیک ہے سر، لیکن میں اس سائڈ پہ کہہ رہا ہوں کہ مسلمانوں کے اندر اگر کوئی ایک دو بندہ ان کے بارے میں یہ خیالات یا جذبات رکھتا ہے کہ جی ان کو مار دو، ان کو یہ کر دو، وہ کر دو، تو یہ نہ تو اسلام کا پیغام ہے، نہ یہ مسلمانوں کا نظریہ ہے۔ یہ کسی ایک انڈیویجول کی اگر بات ہے تو اس کو سب پہ کیوں چسپاں کرتے ہو؟ یہ بالکل آپ کی جہالت کی طرف یہ نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کتنے جاہلوں کے بات نہیں سمجھ سکتے، جس کی ابھی میں نے مثال آپ کو دی ہے کہ مجھے یہ بتا دیجئے دنیا کا کوئی بندہ، چلیں مطلب میں ان کو چھوڑ دیں، کہ آپ یہ بتا دیں مجھے مسلمانوں کے اندر کہ would you accept یہ جو لاسٹ ورڈنگ لکھی ہے جی، انہوں نے از راہ شفقت منظور کر لی ڈاکٹروں کی رائے، does he have any choice؟ یارات آپ کیوں نہیں یہ صرف کہنا کہ چونکہ ہم اسے خلیفہ مانتے ہیں، اگر ہم نے یہ کہیں کہ ہاں جی ڈاکٹروں کی رائے جو ہے آپ نے اس پہ آپ کے ارشاد، آپ کے حکم کو بجا لاؤں گا، آپ کی نصیحت کو بجا لاؤں گا، تو او ہو جی یہ بندہ چھوٹا ہو جاتا ہے۔ دو ہی باتیں ہیں شیخ صاحب، یا تو اگر کوئی بندہ گرا ہے اور اس کے چہرے پر اس قدر شدید چوٹیں آئی ہیں کہ وہ چہرہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، تو یا تو وہ بندہ ایبسنٹ تب ہوتا ہے اس طرح کے موقع پر، یا پھر اس کو کوئی اور مسئلہ ہے، گرنے کے علاوہ کوئی اور مسئلہ ہو سکتا ہے، میں نہیں جانتا کیا واقعہ ہوا ہے، لیکن کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ ضرور ہے کہ ان کے پاس کوئی اور چوائس ہی نہیں تھی۔ یہ جتنے الفاظ ہیں یہ تو بالکل ایگزاجریٹ کیا گیا ہے کہ جی عذرائے شفقت ڈاکٹر کے حال پر انہوں نے رحم کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے، کیونکہ مجھے اتنے زیادہ فون آ رہے ہیں جو مجھے کہہ رہے ہیں کہ شیخ صاحب کیا وجہ ہے آپ کسی بات سے مطلب صحیح یا کوئی وہ بات نہیں کرنا چاہ رہے کہ بھئی کوئی ایسا سلسلہ، لیکن بات کو دیکھیں میں آپ سے عرض کروں، پہلی چیز جو ہے کہ میں اللہ کی ذات کے علاوہ میں کسی سے نہیں ڈرتا۔ میں نے ان لوگوں سے جب میں نے ٹکر لی اور جہاں تک مجھے لے کے گئے، جس کا ذکر ہمارے نذیر صاحب نے کر دیا، پہلی بات ہے میں غلط بات نہیں کہنا چاہتا، مجھے کوئی ضرورت نہیں، میں غلط بات کی وجہ سے تو میں نے انہیں چھوڑا ہے کہ یہ جھوٹ ہے، جھوٹ کو میں پسند ہی نہیں کرتا، جو میرے علم میں آتی ہے اور اس کی میں تصدیق کرتا ہوں، میں پھر بات کرتا ہوں، تو میرے جو بات ہے میں یہ، لیکن جو ذہنوں میں سوال ابھرتے ہیں جیسے نذیر صاحب نے کہا، جو شبہات ابھرتے ہیں، پورا حق ہے کہ آپ ان کا اظہار کریں، مے بی دیر ول بی سم تھنگ ایلس۔ یہاں پہ میں ایک چھوٹی سی گزارش کروں گا ایڈمن صاحب سے کہ میں نے ایک کامنٹ دیکھا ہے کاشف شہزادہ صاحب کا، جی یہ ڈان کے ہیں، مطلب اگر ان کا کچھ سوال ہوا تو آپ ان کو ضرور لے لیجئے گا، اگر یہ کوئی بات، یہ کاشف صاحب تو ان کو اوکے اوکے انشاءاللہ شیخ ضرور لے لیجئے صاحب گا۔ کالز کا سیشن لیتے ہیں ابھی۔ جی اچھا ایک آڈیو ہمارے پاس پہنچی ہے شیخ صاحب، اگر اجازت ہو تو وہ چلائی ہاں جائے جی بالکل، کہ اس جو حوالے سے۔ جی اچھا، لیکن آپ کوئی آئی ہوپ کہ اس میں مینشن نہیں، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ یہ اپنے یہ قادیانی حضرات، احمدی حضرات اگر ان کو پہچان لیتے ہیں پہچان لیں، یا جو بھی کر لیں، لیکن نام ان کا مطلب کسی صورت مطلب میں اپنی زبان سے نہیں لوں گا۔ جی چلیں بغیر نام لیے یہ بتائیے گا ذرا امن نذیر صاحب، مجھے آواز میں پلے کرتا ہوں جیسی آواز آ جائے اس کی آڈیو کی تو بتائیے گا۔ جی آواز نہیں آ رہی، آ رہی ہے جی نہیں آواز؟ نہیں آ رہی آواز۔ اچھا نہیں وہ چل نہیں رہا، ایک سیکنڈ دیجیے، ابھی آن نہیں ہوا۔ نہیں وہ روکا ہے میں نے، اچھا ذرا ایک سیکنڈ دیجیے مجھے، آڈیو کا تھوڑا سا جب آپ اسٹور شیئر آؤٹ کرنا کرتے ہیں پڑے تو گا۔ نیچے سے اس کو آڈیو بھی شیئر کرنی پڑتی ہے ساتھ، کئی دفعہ آپ اسکرین شیئر نہیں کر رہے ہوتے ہیں اب آڈیو چیک کی۔ کیجیے گا، اب کیجیے گا، نہیں آ رہی آواز، نہیں اب آ رہی ہے؟ نہیں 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 ابھی بھی نہیں آ رہی، ایک سیکنڈ جی، اب اس وقت جی خاکسار جی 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 اب ٹھیک، اب آئیے جی۔ اب ٹھیک ہے، ٹھیک۔ اوکے جی، آپ میوٹ کیجیے گا ذرا اپنے مائک آپ، کیونکہ ریپیٹ ہوگی اس طرح سے۔ اوکے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
اس وقت خاکسار احباب جماعت کے نام حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بن سیل عزیز کا ایک پیغام پیش کرنا چاہتا ہے۔ حضور نے فرمایا ہے، مجھے افسوس ہے کہ آج میں جمعہ نہیں پڑھا سکوں گا، کیونکہ گزشتہ دنوں گھر کے صحن میں چلتے ہوئے میٹ سے پاؤں کو ٹھوکر لگنے کی وجہ سے پاؤں پھسلا، جس کی وجہ سے پکی جگہ پر گرنے سے ماتھے اور ناک پر کافی چوٹ آئی ہے، اس لیے جمعہ پڑھانا مشکل ہے۔ ڈاکٹر کا بھی یہی مشورہ ہے کہ آرام کیا جائے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اور اگلے جمعہ کو انشاءاللہ حاضر ہو سکوں۔ نیز اب رمضان کا آخری عشرہ ہے، اس میں جماعت کے لیے بھی بہت دعا کریں، اللہ تعالیٰ جماعت کو شر سے بچائے اور اپنی حفاظت میں رکھے۔ پاکستان میں تو آج کل سیاستدان بھی اور میڈیا بھی جماعت کی مخالفت میں بہت تیز ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حضرت خاتم الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر سیاست کھیل رہے ہیں اور احمدیوں کو بہت زیادہ اس بنیاد پر نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ احمدیوں کو اور پوری قوم کو ان کے اس کھیل کے بد اثرات سے محفوظ رکھے۔ بہرحال ان کے ہر حملے کے جواب میں ہمارا کام دعا کرنا اور اللہ تعالیٰ کے آگے جھکنا ہے۔ رمضان کے اس آخری عشرہ میں پہلے سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں اور عاجزانہ دعائیں کریں اور اللہ تعالیٰ سے اس کا رحم اور فضل مانگیں۔ اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب میں محترم ڈاکٹر شبیر بھٹی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ حضور کی میڈیکل رپورٹ پیش فرمائیں۔ جی یہ تھی جی آڈیو۔ یہ خبر مجھے موصول ہوئی تھی، مطلب اب اوبویسلی یہ اب اندازہ لگانا شروع کر دیں گے کہ کون شخص ہے جو مطلب مجھے بھیجتا ہے۔ میں ان کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ آپ کو اس کے لیے کہیں پہ بھی اتنا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں سلسلہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ ہیں، اور مطلب میں منیر جاوید صاحب جو ہیں، یہ پرائیویٹ سیکرٹری ہیں مرزا مسرور کے۔ یہ میں منیر جاوید صاحب آپ کو بتلا دوں کہ آج سے نہیں، بہت پرانے، جب ڈاکٹر حامی زندہ تھے اس وقت سے آپ کے آفس کے لوگ بھی مجھ سے رابطہ میں تھے اور ابھی بھی ہیں۔ یہ میں آپ سے عرض کر دوں، آپ کچھ بھی کر لیں، دنیا میں سچے لوگ جو ہیں یہ کبھی ختم نہیں ہوتے۔ لوگوں کے ابھی ضمیر زندہ ہیں، ان کی مجبوریاں ہوتی ہیں، آپ نے ان کی زندگیوں کو عذاب بنایا ہوا ہے، لیکن وہ اپنے اندر کا دکھ درد جو ہے وہ کسی ایسے بندے سے شیئر کرنا چاہتے ہیں جو بہتر انداز میں اس پہ مرہم رکھ سکے، ان کو بتا سکے کچھ۔ تو آپ حیران ہوں گے کہ جتنا بڑا طبقہ جماعت کا میرے ساتھ رابطے میں ہے، اور خاص طور پہ ینگ، میں عرض کروں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں کس طرح سے یہ سلسلہ، اگر آئی وش کہ یہ جو چینل ہے یہ اس قابل ہو جائے تو میں اس چینل کے ذریعے ان کو بتا سکوں کہ آج نوجوان لڑکے لڑکیاں جو مجھ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ شیخ صاحب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہم جائیں کہاں، اب ہم یہاں سے نکل کے کہاں جائیں، ایون جو فیملیز والے ہیں وہ سوال کرتے ہیں کہ شیخ صاحب آپ ہمیں بتائیے ہم کہاں جائیں۔ تو میں اس کے اوپر بھی قائم کر رہا ہوں، میں ان کی اطلاع کے لیے یہ عرض کر دوں، یہ سارا کچھ جو میری سکت میں ہے میں آپ کو کر سکتا ہوں۔ ٹو بی آنیسٹ، نہ تو میں کسی سے کچھ لیتا ہوں نہ کسی کو میں کچھ دیتا ہوں، میرے پاس جو ایک سچ ہے، جو ایک حقیقت ہے، میں وہ بیان کر دیتا ہوں۔ میں کسی کو نہ غلط مشورہ دے سکتا ہوں نہ کچھ کہوں گا۔ یہ دیکھیے میرے ساتھ اس کلٹ نے جو کچھ کیا، لیکن باحثیت انسان میں آج ان کے لیے نیک اور اچھی خواہشات رکھتا ہوں، کیونکہ انسانیت جو ہے وہ سب سے بڑی چیز ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، تو میں کس طرح انسان سے نفرت کر سکتا ہوں؟ مجھے ان سے نہیں ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ اسی سوشل میڈیا پہ اور یہی مسرور کے اور احمدیہ کلٹ کے نمائندے بیٹھ کے میرے بارے میں جی مرتد ہے، یہ فلاں ہے۔ اب ان بے شرموں کو I'm sorry I have to use this word کہ یہ حیا نہیں آتی کہ میری ماں بہنوں باپ کو یہ بات کہتے ہیں، وہ سب ان کے احمدی ہیں، تو مجھے نہیں آپ نکال رہے۔ اگر آپ میری ماں کو گالی نکالتے ہیں تو آپ خود غور کر لیں، آپ اپنی ماں کو گالی نکال لیں۔ اگر میری بہن کو برا کہہ رہے ہیں تو وہ دیکھ لیں، وہ آپ کی بہن لگتی ہے، لیکن بڑی خوشی سے آپ کرتے چلے جائیں۔
میں آپ کی بہن کو گالی نہیں نکالوں گا، میں آپ کی ماں کو گالی نہیں نکالوں گا، میں اگر بات کروں گا تو آن جہانی غلام قادیانی اور ان کے گدی نشینوں پہ بات کروں گا، بیکاز دے آر دا کلیمنٹ. وہ آپ لوگوں کا خون چوس رہے ہیں، ان لوگوں نے آپ لوگوں سے اپنے ذات کو سجدے کروائے ہوئے ہیں. سو دا تھنگ از، مجھ میں اور مسرور میں بہت بڑا فرق ہے، اور میں کبھی بھی مسرور کے لیول پہ نہیں آ سکتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جی شیخ صاحب، یہ بات تو حقیقت ہے کہ جب تاریخ لکھی جائے گی تو یقیناً آپ کا نام ان کے لفظوں میں جن جن کو یہ مرتد کہتے ہیں ٹاپ آف دا لسٹ ہوگا. میں نے کل بھی ایک ان کے نجی چینل کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ آج کل سوشل میڈیا پر بڑے مرتد آپ کو مل جائیں گے. یہ وہ صابر شاکر کے پروگرام کو مینشن کر کے کہہ رہے تھے کہ آپ کو اس طرح کے کئی مرتد مل جائیں گے جو آج کل سوشل میڈیا پہ بڑا انہوں نے، پنجابی میں کہتے ہیں، انت چکا ہے انہوں نے. تو آپ نے یقیناً اس کلٹ کو بے نقاب کرنے میں جو بیڑا اٹھایا ہے، آپ کی آواز دور دور تک جا رہی ہے اور لاکھوں کروڑوں لوگ آپ کی آواز سن رہے ہیں. اور یہ میں اس بات کا صرف یہ نہیں کہ صرف گواہ ہوں، حلفاً گواہی دیتا ہوں کہ آپ کے سامنے اس کلٹ کے لوگ اپنا پیٹ ننگا کر دیتے. ہمارے سامنے وہ نہیں کرتے. مجھے وہ کوئی بندہ کال کرے یا میرے کسی بھائی ختم نبوت کے کسی مجاہد کو کال کرے، وہ فوراً اپنا پیٹ ننگا نہیں کرتے، اپنے اندر کی باتیں شیئر نہیں کرتے. لیکن آپ کے سامنے میں نے دیکھا ہے اس کلٹ کے لوگ جلدی ہی اظہار کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ شیخ صاحب آپ درست کہتے ہیں، یہاں پر یہ بیماریاں پائی جاتی ہیں، یہ مصیبتیں پائی جاتی ہیں، ہمارے اندر یہ ڈیفیکٹ پائے جاتے ہیں، لیکن ہماری مصیبت کا حل کیا ہے؟ آپ ہمیں بتائیں، ہم اس قلعے سے نکلیں کیسے؟ چاروں طرف اونچی اونچی دیواریں کھڑی کر دی گئی ہیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہمارے بھائی، سب ہمارے بیائے ہوئے ہیں اس قادیانی کلٹ کے اندر. اگر ہم اس سے نکلیں گے، اکیلے کیسے نکلیں؟ یہ ٹھیک ہے بات؟ بالکل. اچھا، یہاں پہ عامر حق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کچھ دکھانا چاہتے ہیں جی، کچھ الفضل اخبار کا والا. السلام علیکم عامر حق بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ، جزاک اللہ، آپ نے موقع دیا اور اچھی گفتگو چل رہی تھی. بالکل اس موضوع کے حوالے سے ہی، کیونکہ شیخ صاحب نے اس نیوز کو بریک کیا ہے اور ہمارے سامنے اس وقت آئی ہے، اور پھر مختلف احمدی جو چینلز ہیں ان کے حوالے سے. تو آمن نذیر بھائی نے ایک بات کی تھی حوالے الفضل اخبار کے حوالے سے. یہ ہماری ٹیم نے ہی ہمارے سامنے رکھا. 2006 کا یہ شمارہ ہے، 21 اگست 2006 کا. اس میں یہ ہائی لائٹڈ عبارت آپ کو ہم دکھا سکتے ہیں لیفٹ سائڈ کے اوپر. اس میں شیخ صاحب سے انہوں نے جو انٹرویو ہوا ہے اور شیخ صاحب کے خلاف ایک پوری نفرت امیز جو ہے نا وہ مہم چلائی اور ان کے بارے میں بڑے غلیظ قسم کے الفاظ استعمال کیے. اس کی یہ وجہ جو یہ اوپر ہے کہ یہ الفاظ بندہ لکھے ہوئے سچائی. نا، جی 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 عامر بھائی، جی یہ جو بتائیے اوپر آپ. الفاظ لکھے ہوئے ہیں نا، صاحبزادہ مرزا رفیق احمد صاحب، یہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کے پوتے ہیں. ان کے جو دوسرے خلیفہ تھے مرزا بشیر الدین محمود احمد، ان کے یہ صاحبزادے ہیں. ان کا انہوں نے انٹرویو کیا تھا کہ شیخ صاحب نے 2006 میں. جی تو یہ جو آپ تک پہنچا ہے صفحہ، اس میں اصل میں مرزا رفیق سے انہوں نے توبہ کروائی ہے، توبہ کا بیان دلوایا ہے الفضل اخبار میں کہ میں ایک شیخ صاحب سے بیزاری کا اظہار کرتا ہوں. انہوں نے مجھ سے، حالانکہ وہ بندہ، آپ انٹرویو سنیں، شیخ صاحب کی وہ ویب سائٹ پہ بھی پڑا ہوا ہے، وہ بندہ سخت بیزار اور سخت یہ کہہ لیں کہ ان کی برائیوں اور مجرمانہ سرگرمیوں سے آگاہ ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ نکلے، کہیں باہر نکل کے. وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ میں جس جگہ پہ موجود ہوں، یعنی ربوہ میں یہاں ان باتوں کا اظہار کر نہیں سکتا. میں چاہتا ہوں کہ یہاں سے کہیں محفوظ جگہ پر چلا جاؤں تو میں آپ کو ان کے وہ راز بتاؤں، ان کے وہ حالات بتاؤں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. وہ انٹرویو ابھی بھی پڑا ہوا ہے ان کی ویب سائٹ پر. تو انہوں نے اس سے بندے سے ایسے کہہ لیں کہ یہ توبہ کا بیان دلوایا الفضل اخبار میں کہ یہ ایک شیخ صاحب سے میں بیزاری کا اعلان کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ سے یہ باتیں کی اور میں نے ان سے رابطہ کیا. جی شیخ صاحب. سب یہ اس پہ میرا اور خیال ہے کہ انڈیپینڈنٹ پروگرام ہو سکتا ہے. یہ بیسیکلی مرزا مسرور کے ماموں ہیں، مطلب سگے ماموں ہیں ان کے، مرزا مسرور کے مرزا رفیق. اب ان کی ڈیتھ ہو گئی ہوئی ہے، تو ان کا مطلب دوست جو ہے، مطلب میرا خیال ہے میں اپنے کہوں گا دوستوں سے کہ وہ میرے پیج کے اوپر مرزا رفیق کا انٹرویو لگا دیں، تو دوست احباب وہاں سے سن لیں. سن کے پھر اس کے بعد کہ جس طرح مسرور نے اپنے ماموں سے، اب آپ اندازہ کیجئے، میں آپ کو تھوڑی سی ہلکی سی اس کی مثال دے دوں کہ جو ان کی اماں جان ہیں، جنہیں نصرت جہاں بیگم کہا جاتا ہے،
ان کے والد نے جو مرزا غلام احمد کے سسر تھے یا میر ناصر نواب، جی جی جب مرزا محمود کا دور تھا تو وہ ان کو کوئی تھوڑا سا کسی مطلب معاملے میں یہ چیز آئی تو وہ اس کلٹ سے جان چھڑانا چاہا، مطلب پیچھے ہٹ گئے، تو مرزا محمود نے اپنے سسر سے توبہ نامہ لکھوایا تھا. اچھا آپ اندازہ کریں، یہ کلٹ ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں نا کہ یہ کلٹ ہے، ان کے اندر وحشیانہ خون ہے. اور یہ مسرور کا ماموں تھا، اور مسرور نے اپنے ماموں کو مطلب کہ تم نے یہ ایک شیخ کو انٹرویو دیکھے، اب تمہارے لیے دو راستے ہیں کہ یا تو تم اس کلٹ میں رہو گے یا میں تمہیں باہر پھینکتا ہوں. شیخ صاحب معذرت سے اگر بات مکس اپ نہیں ہوگی، آپ نے جس بندے کا ذکر کیا ہے میر ناصر نواب، وہ مرزا صاحب کے سسر ہیں، جی مرزا صاحب کی بیوی جو نصرت جہاں بیگم، ان کے وہ والد ہیں، یہ ٹھیک ہے بات؟ جی آپ نے جس بندے کا کہا کہ انہوں نے توبہ، مرزا بشیر الدین محمود احمد نے میر ناصر نواب سے توبہ نامہ یا اس طرح کا کوئی بات ہے؟ جی میر ناصر نواب ہی مطلب ان کے سسر کا نام اور اس کے مرزا محمود کے نانا کا نام ہے. ہاں نہ ٹھیک ہے. جی وہ جو مرزا صاحب کی موت کے بھی گواہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رات 1:30-2 یا بجے مجھے اٹھا کے لایا گیا، چلیں، یہ بلایا گیا. بہت سے دروازے کھلتے ہیں، ہاں پھر ہاں یہ آئیں گے. جی یا جی جی ایگزیکٹلی اس کے اوپر الگ یا سے رکھ لیں گے ایک یہ سیشن. آپ اب شیخ صاحب جی جی آپ کر لیجئے بات مکمل. مقصد میرا کہنے کا ہے کہ میں احمدی دوستوں کو اس چیز سے، بات چھوٹی سی، زیادہ لمبی کی ضرورت ہی نہیں ہے، کہ سلسلہ یہ ہے کہ ہم لوگ سے میں جو بات کر رہا ہوں، میرے لفظوں پہ غور کیجئے گا کہ میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھتا اٹھتا ہوں جو شرافت کو، اخلاق کو اور سچائی کے دامن کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. اگر مجھے ذرا سا بھی احساس ہو کہ یہ لوگ کسی لحاظ سے نفرت کرتے ہیں، بد کلامی کرتے ہیں، تہذیب کے دائرے سے باہر نکلتے ہیں، میں ان کا ساتھ چھوڑ دیتا ہوں. مجھے ان لوگوں پہ پورا یہ چیز یقین ہے، اور ان کے میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ یہ لوگ جو پروگرام کرتے ہیں، جس طرح سے یہ بات کرتے ہیں، اس میں کوئی نفرت کا، کوئی کسی قسم کی ناپسندیدگی کا پہلو نہیں ہوتا. اور میں نے آپ کو جو اطلاع دینی تھی وہ یہی، اس پہ آپ سوچئے، غور کیجئے کہ کیا یہ اللہ کی طرف سے نشان ہے، کیونکہ یہ احمدیہ کلٹ ہر بات کو نشان بناتا ہے. تو تھوڑی دیر کے لیے آپ بھی سوچئے کہ کیا یہ بھی اللہ کی طرف سے کہیں نشان تو نہیں ہے، ہمارے لیے سوچنے کا کوئی مقام تو نہیں، اللہ نے کوئی ایسی بات تو نہیں کی. تو اسی کے ساتھ میں کرتا ہوں، آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. جزاک اللہ شیخ صاحب. اچھا جی، اب کالرز کی طرف آ جاتے ہیں. لنک میں نے پہلے ہی تھوڑا دے دیا تھا نیچے، تو کاشف شہزاد یا کاشف شہزادہ صاحب جی ایگزیکٹلی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ سر. وعلیکم السلام. شکریہ جی. شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاشف صاحب کیسے ہیں؟ بڑی خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے. الحمدللہ. I hope you are well. Sheikh Saab, I wanted to ask you something. جی I have been in touch with a lot of young people through social media who were formerly Ahmadis, or particularly from the West, America سے، دوسرے ملکوں سے. جی تو my question is کہ آپ کی جو ایکسپیرینسز ہیں یہ بہت ویلیویبل ہیں. تو آپ کی کیا رائے ہے کہ جو ینگسٹرز ہیں ان کو آؤٹ ریچ کرنے کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے؟ should we reach them through any means؟ اور دوسری بات کہ ینگ احمدیز جو ہیں ان کے ڈیموگرافکس کیا ہیں؟ کیا وہ اردو اسپیکنگ ہیں؟ کیا وہ زیادہ تر ویسٹ میں ہیں؟ ان کے ڈیموگرافکس جو ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ کون سی لینگویج بولتے ہیں اور کون سا میڈیا جو ہے وہ کنزیوم کرتے ہیں، تاکہ ان کو آؤٹ ریچ کے لیے کوئی مارکیٹنگ اسٹریٹجی بنائی جائے. That's a very good question. میرا خیال یہ کاشف آپ ہی پوچھ سکتے تھے. That's a very good question. Thank you so much for that. پرسوں میرا ایک انٹرویو شکاگو سے، یو ایس اے سے، شکاگو کے ڈاکٹر ہیں اور آپ ان کو یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں، ڈاکٹر سبیل احمد. انہوں نے پرسوں میرا انٹرویو کیا ہے، تو اس میں بھی یہ باتیں ہوئی ہیں. سلسلہ یہ ہے کہ میں آپ کی آخری سوال کو پہلے لے رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر بھی جو احمدی فیملیز ہیں ان کے بچے، مطلب ان کی کتابیں، اور مرزا غلام احمد آپ ذہن میں رکھیں کہ عام
जो मैच्योर अहमदी है ना, मतलब जो बेशक ग्रेजुएशन तक तालीम हासिल कर चुका हुआ है उर्दू के साथ, उसके लिए भी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की किताबों को समझना कोई इतना आसान नहीं है। सो ये नहीं। अब दूसरा जो एडवांटेज इस कल्ट को मिला है वो ये मिला है कि इन्होंने जो ट्रांसलेशंस की हैं, मतलब, और ट्रांसलेशन भी सिलेक्टेड है, ये ज़हन में रखिएगा। ये जितना पैसा इकट्ठा किया जाता है ये ट्रांसलेशन और नशर व अशात के नाम पे किया जाता है कि जी हमने आन जहानी गुलाम कादियानी की तालीम को मतलब दुनिया में नशर करना है, और बदकिस्मती से उसकी किताबों का ये तर्जुमा इंग्लिश में सही नहीं करते, उसमें सिलेक्टेड करते हैं, बैन ही उसी तरह। यहाँ पे मैं ये भी मेंशन कर दूं लोगों की इत्तला के लिए कि ये कहते हैं कि हमने देखें जी कि कुरान का इतनी ज़ुबानों में तर्जुमा कर दिया। दोस्तों ये याद रखिएगा कि कुरान फुल, पूरे कुरान का तर्जुमा सिर्फ चंद ज़ुबानों में है, बाकी जितना है सिलेक्टेड वर्सेस है। ये जितना नंबर देते हैं ना कि हमने 100 200 इतनी जुबानों में किया, वो पूरे कुरान का तर्जुमा नहीं है, वो सिलेक्टेड वर्सेस का तर्जुमा है। बैन ही कि जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की किताबों के अंदर से इनके वो पसंदीदा वो चीज़ें हैं, और फिर उनमें से उन अल्फाज को इस तरह से इन्होंने ट्विस्ट करके और अपनी मर्जी के साथ तो उसकी ट्रांसलेशन की हुई है कि जो उर्दू का मफहूम उसका बता रहा है वो इंग्लिश में आपको नहीं मिलेगा। सो ये जो चीज़ है, अब यहाँ पे काशिफ जो आपने बात की है, मतलब मैं ये चाहता हूँ कि आप जैसे लोग, स्पेशली यू, बिकॉज आई कैन अंडरस्टैंड यू been a journalist and you are writing in the English newspaper or so, आप अपने जैसे लोगों को तैयार कीजिए कि जो लोग वेस्ट के रहने वाले बच्चों के साथ, यंग वंस के साथ इंग्लिश में बात कर सके, बिकॉज दे हैव नो क्लू अबाउट दैट। जब हम उनसे बात करते हैं कि जी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने ये कहा, तो वो कहते हैं व्हाट आर यू टॉकिंग, दिस रबिश, दिस इज नॉट ट्रू, ही कैन नॉट से दिस वन, ही इज अ प्रॉफिट ऑफ अल्लाह, ब्ला ब्ला ब्ला, वो बंदा है खुदा, ही सेड दिस वन। जब आप उर्दू का उनके सामने रखते हैं तो वो कहते नहीं। अच्छा, जब इंग्लिश की बात आती है हम कहते हैं ये उसने कहा है, वी लाइक इमीडिएटली इफ यू आस्क मी एंड आई विल ट्रांसलेट, तो वो फौरी तौर पे कहेंगे कि लेट मी चेक। जब वो किताब में जाते हैं तो वो कहते हैं नो, इट्स अ डिफरेंट, व्हाट यू आर टॉकिंग, दिस इज नॉट द ट्रांसलेशन, आई हैव दिस ट्रांसलेशन। ये वो डिसेप्शन है जो दे रहे हैं, एंड ये कोई आसान काम नहीं है, मैं आपसे अर्ज करूं। और ये अनफॉर्चुनेटली, लेट मी से, आई होप मेरा ये जो चैनल के लोग हैं इस चीज़ को, मेरी को ये बर्दाश्त करेंगे कि सोशल मीडिया पे ये जितने लोग बैठे हुए हैं, मतलब सारा ये सिलसिला करने वाले, वो इस चीज़ से नाबल्द हैं, उन्हें पता ही नहीं है। दे डोंट नो द ह्यूमन साइकोलॉजी, दे डोंट नो हाउ टू प्रीच, हाउ टू प्रोपोगेट। इस मामले में ये अहमदिया कल्ट इज द एक्सीलेंट, बिकॉज दे आर सेलिंग इस्लाम एज ए प्रोडक्ट। अब इन चीज़ों को समझते हुए, ये सारा कुछ जानते हुए आपको फेस करना है इन अहमदी हजरात से, नॉट अहमदी हजरात, आई एम सॉरी आई यूज द रॉन्ग वर्ड, इस अहमदिया कल्ट से, क्योंकि ये जो हैं आप इनकी तय तक नहीं पहुंच सकते। दे आर, आई विल नॉट से द स्मार्ट, दे आर वेरी क्लेवर। सो ये चीज़ है इनकी। आई होप आई आंसर्ड योर क्वेश्चन। ओके जी शेख साहब, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी नाजरीन, ये लिंक दे दिया नीचे, जो दोस्त कह रहे थे कॉल के ऊपर आना है, इसके ऊपर आप कॉल के ऊपर आ सकते हैं, ये लिंक आपको नीचे चैट में भी नज़र आ रहा है। नेक्स्ट हमारे साथ मौजूद हैं जी वकील साहब जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। जी वालेकुम अस्सलाम। वकील साहब माइक अपना अनम्यूट कीजिएगा जरा। जी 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 जी। रेपिटेशन हो रही है, चलें आप बात कीजिए। कर लें, ओपन कर लें अब इसे। थोड़ी सी डिले है आई थिंक। चले मैं आपको जब नेक्स्ट टाइम लेता हूँ कॉल पे, तो आप अपना माइक जो है ना अनम्यूट रखिएगा और आप अपना सवाल डायरेक्टली कर दीजिएगा, क्योंकि जब हम बोलेंगे तो फिर आवाज रिपीट होगी। सवाल डायरेक्टली कर दीजिएगा। जी शुक्रिया। अगर आप इस वक्त अवेलेबल हैं तो मैं सवाल कर सकता हूँ।
जी आप कहें। जी शेख साहब, ये जो सूरत हाल है, ये मुझे बताएं कि जो नौजवान हैं वहाँ पे, तो अभी भी उन्होंने वेस्टर्न जो उनका लाइफस्टाइल है कि मतलब है कि एक खास वक्त के बाद वो घरों को छोड़ देते हैं और अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ जो है उसको वो स्टार्ट करते हैं, तो अभी तक वो उन्होंने, इसका मतलब ये हो कि वेस्टर्न स्टाइल को अपनाया नहीं, अपने वालिदैन के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ, जो हमारा एशिया का एक तरीका कार है उसके साथ वो रह रहे हैं। अगर वो उससे निकले तो तभी जाके वो कुछ नई चीजों को पा सकते हैं। तो इन्होंने इंटैक्ट रखा हुआ है अपने साथ अपने बच्चों को। क्या हम ये समझे जो उनको एक्सपोजर नहीं आ रहा दूसरा वर्जन का या दूसरा हमारा पॉइंट ऑफ व्यू का? इज दिस अ मैटर ओवर देयर? वैसे थैंक यू एडवोकेट साहब, आपका सवाल बड़ा अच्छा है, थैंक यू। सिलसिला ये है कि इन्होंने, अगर आप को कभी इत्तेफाक हो जाए, मेरा ख्याल मैं कोशिश करूंगा कि मैं यहाँ पे इनको वो चीज़ मुहैया कर सकूं। ये साल का पूरा कैलेंडर पहले से हर एक घर में पहुंचा देते हैं कि जी 1 जनवरी से लेके 31 दिसंबर तक आपकी एक्टिविटीज़ क्या होंगी, कि आप जो भी मंडे टू फ्राइडे काम करते हैं उस पे जाएंगे, वीकेंड्स जो हैं और जो हॉलीडेज हैं उनको आपने किस तरह से बसर करना है, क्या करना है, वो इनके अपने प्रोग्राम होते हैं। दे डोंट लेट यू मिंगल इन द कॉमन सोसाइटी, दे डोंट लेट यू गो आउट ऑफ देयर कल्ट। ये इनको मसरूफ रखते हैं। जो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं उनकी भी बाकायदा तौर पे इन्होंने बनाई हुई हैं ऑर्गेनाइजेशंस, अहमदिया स्टूडेंट एसोसिएशन के नाम से और दीगर नामों से। उस पे फिर इनके अपने होते हैं, फिर ये अपने पास जो आपका आफ्टरनून का टाइम होता है फ्री जिसका, उसके प्रोग्राम और सब मीटिंग्स रखी होती हैं। तो इस तरह इट्स अ ब्रेन वॉशिंग, इट्स अ कल्ट, कीप इट इन माइंड, इट्स अ कल्ट। अब क्या है कि एक ही चीज की सोच मिल रही है, लेकिन ये चीज कहीं पे भी दुनिया में कहीं पे भी 100% नहीं हो सकती। तो इनके अंदर भी परसेंटेज है कि जो बच्चे बाहर से सोचते हैं, जो इस तरह सोशल मीडिया पे आते हैं, वो इंटरेक्ट करते हैं दूसरे लोगों, बट दैट इज नॉट दैट मच। और अनफॉर्चुनेटली अब फिर आपको मेरी बात बर्दाश्त करना पड़ेगी, मैं चूंकि नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन मैं आपसे अर्ज करूं कि मैं इंतहाई मायूस हूं। मुझे बहुत दुख होता है जब मैं ऐसे लोगों को इस सोशल मीडिया पे देखता हूं कि जब वो बजाय इसके कि इन्हें रिस्पेक्टिव मैनर किसी से बात करें या किसी को दावत दें, जिस इंसल्टिंग वे से वो इन अहमदी लोगों को बुलाते हैं, बातें करते हैं, उनसे मुखातिब होते हैं और मजाक उड़ाते हैं, इफ दे आर कोटिंग द रेफरेंसेस फ्रॉम जहानी कादियानी साहब्स बुक्स, तो मतलब ये रवैया जो है ये उन्हें बड़ा डिसअपॉइंट करता है कि अच्छा ये है, क्योंकि वो लोग देख रहे हैं आप मुसलमानों की तरफ कि हाउ यू विल ट्रीट अस इफ वी विल लीव दिस कल्ट, जो कि मैंने अभी पहले बात की है। ये बहुत बड़ा उनके लिए मसला है। ये आपके लिए जो इस काम को करना चाह रहे हैं, ये सिर्फ जिंदाबाद जिंदाबाद के नारों से या ओ जी शेख जिंदाबाद, प्लीज डोंट से शेख जिंदाबाद दिस एंड दैट, डू द होमवर्क। आप कुछ थोड़ा सा ख्याल करें, आप अपने जज्बात पे काबू रखें। आपने अगर इन लोगों को अपने अंदर बुलाना है तो अपने अंदर वसअत पैदा कीजिए। आपके पास अपने घर में जगह होनी चाहिए इनको बुलाने के लिए, आपकी बाहें जो हैं खुली होनी चाहिए। लेकिन अगर हमने इनको इसी तरह तज़हीक अमेज़ और तौहीन अमेज़ अल्फाज से बुलाना है तो नो दैट वोंट वर्क। सो आपका एग्जैक्टली जो आपके लोग हैं, जो उसमें आप जैसे पढ़े लिखे लोग, जैसे मैंने अभी काशिफ से बात की है, आप जैसे पढ़े लोग, यू हैव टू कम फॉरवर्ड। आप उनको आए, देखें, समझे, सो दैट दे शुड फील कंफर्टेबल टॉकिंग टू यू गाइस। सो आई होप कि आप मेरी बात को समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। शेख साहब, दावत का अंदाज भी यही होना चाहिए ना। दीन ने तो हमें यही सिखाया है कि आप जो है प्यार से दावत दें, अपनी तरफ बुलाएं। अब ये है कि एक मिर्जा साहब काम कर गए हैं, पीछे जो उम्मत अपनी छोड़ गए हैं उसको भी तो हमने भटके हुओं को लाना है ना सही राह के ऊपर। शेख साहब, हमारे सामने वो बेशक एक बंदा बुरा भला कहें, वो गाली दें, आप तो ना दें ना।
वो देखे ना, वो कहते हैं ना कि आपके किसी के बुरे गलत झूठे खुदा को आप गाली ना दो कि वो मुड़ के तुम्हारे सच्चे खुदा को गाली देगा। तो ये बिल्कुल ये अंदाज हमें अपनाना चाहिए और कोशिश इसकी करते रहना चाहिए। अच्छा, मीनवाइल हमारे साथ नईम अवान साहब मौजूद हैं जी। नईम साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी। फरूक भाई क्या हाल है? ठीक जी है। नईम साहब, अल्लाह पाक अस्सलाम का वालेकुम करम शेख जी। साहब। वालेकुम सलाम। नहीं भाई, आपने भी देखी शेख ये साहब से अपडेट शेख बात साहब ने होती दी थी। आज का जो टॉपिक है। हाँ जी, जी उसी जी हवाले से मैंने मैं चाह रहा देखी था है, आपका कोई मैंने सवाल ये हो। जी पढ़ी है, पोस्ट जी जी पढ़ी है मैंने ये। मेरा शेख साहब से एक सवाल था इस मौजू पर। जी शेख साहब, ये मिर्जा साहब के इल्हामात की किताब है तज़किरा, इसके 4 एडिशन शाया हुए हैं। जी इसमें कुछ इल्हामात जो पहले एडिशन में नहीं थे दूसरे में शाया हुए हैं, कापी मसीह मऊद इल्हामात के नाम से, और तीसरे में भी शाया हुए हैं जो पहले दोनों में नहीं थे। क्या ऐसा कोई इल्हाम गुजरा? पीछे मैंने पढ़ा था महमदी बेगम की तहकीक पर कि एडिशन 3 में एक इल्हाम था कि तेरे लिए एक ही औरत काफी है। ये पहले 2 एडिशन में नहीं था, ये बाद में शामिल किया गया तीसरे में। एक तो आप अपने हमें बताना है कि काफी मसीह मऊद के इल्हामात ये क्या चीज है। दूसरा आपने हमें बताना है कि आपने कोई ऐसा इल्हाम पढ़ा है कि जो अनकरीब जो ये वाकया हुआ है इस पर ये फिट कर सके। जिस तरह इनका ये मस्जिद गिराने वाला वाकया हुआ था तो उन्होंने उस पर एक इल्हाम फिट किया था जो पहले 2 एडिशनों में नहीं था, तीसरे में मौजूद था। ये नईम साहब, इसकी हकीकत ये है कि पहली चीज़ तो ये है कि ये तमाम चीज़ें जो तज़किरा के अंदर हैं, ये मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब की किताबों में से लेके, तो जो उन्होंने किताबों में लिखा अपना कि आज मुझे ये इल्हाम हुआ, मुझे ये वही हुई, ये मैंने कशफ देखा, ये मैंने रोया देखी, वो तमाम चीज़ें निकाल के उन्होंने एक अलहदा मतलब जगह कंपाइल कर लिया और उस कंपाइलेशन का नाम तज़किरा है। ये तज़किरा मतलब एज इज नॉट रिटन विद द नेम ऑफ तज़किरा बाय द कादियानी साहब, बल्कि ये बाद में लोगों ने इकट्ठी की। फिर उसके अंदर एक वक्त ऐसा आया कि इनको मसला जो पेश हुआ, तो इन्होंने जो मिर्ज़ा साहब अपने बाज़ चीज़ें अपने नोट के लिए या वैसे जो कुछ ज़हन में ख्याल आया या ये सोचा कि ये मुझे रात इल्हाम हुआ था, वो मतलब नोट करते थे। तो वो नोटबुक जब इन्हें मिली तो उससे, जो कि अब ज़हन में रखिएगा मैं जो लफ्ज़ इस्तेमाल करने लगा हूँ, कि एक तो वो कापी मतलब इन्होंने लिखा हुआ है कापी इल्हामात से। अब जब ये उसको शामिल कर रहे थे तो बकौल शख्स से, अगेन ये मेरा नहीं है, मैं कोट कर रहा हूँ कि उस वक़्त के उन हिसाब को अब दुनिया में नहीं है, इसलिए मेरे लिए बड़ा मसला है। ये बात करते हुए मुझे बहुत ज़्यादा मतलब तकलीफ़ भी हो रही है और मुझे एहसास भी है कि उनके बकौल के इन्होंने ये तरीका बना लिया कि अगर कोई ऐसी बात आ जाती है तो हम अपने तौर से लिख के तो उसे मिर्ज़ा साहब की कापी से मंसूब करके वो इल्हाम के तौर पे पेश कर देंगे। इसके ऊपर आपको मेरे YouTube चैनल पे जाना होगा। मैंने आज से बहुत साल पहले इस पे बात की हुई है, ये सारा कुछ बताया हुआ है कि मिर्ज़ा साहब के कुछ ऐसे इल्हामात जो अनपब्लिश्ड है। मेरा ख्याल है, मुझे याद पड़ता है बड़ी अच्छी तरह, अगर मैं भी अपने नोट्स देखूं तो उसमें ये जब मसरूर की माँ का इंतकाल हुआ है कि एक इनका था मिर्ज़ा साहब का इल्हाम के जमात को बहुत बड़ा सदमा, माँ मर गई, मतलब लाइक दैट काइंड ऑफ मैंने दी। और उसके बाद मजे की बात है, मसरूर की वालदा का इंतकाल होता है। ये मसरूर की वालदा के मरने से बहुत पहले की मैं बातें कर रहा हूँ। तो इन्होंने बड़ा शोर मचाया था कि नहीं, ये एक शेख जो है ये अपने पास से बना के कर रहा है, ऐसी कोई बात नहीं। ओ भाई, अगर ऐसी कोई बात नहीं तो आप सामने ले आओ, उस कापी को सामने दिखा दो कि ये कापी है, यहाँ पे एंड हो जाता है, ऐसा कोई चीज़ ही नहीं है। देखिए ना, अगर मैं कह रहा हूँ कि फलां जगह फलां जो कापी आप दे रहे हो उसके अंदर ये चीज़ है, अगर नहीं है तो आप उसको सामने कर दो। बट एनीवे, मतलब मेरा कहने का ये है कि ये चीज़ें इसलिए बाज में आई, बाज में नहीं आई क्योंकि वो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद का है ही नहीं, इसलिए। फिर बाज के अंदर अगर आप इंग्लिश का तज़किरा देखेंगे उसमें से भी बहुत सी चीज़ें इन्होंने निकाल ली हैं। बाज वो जो चीज़ें हैं उर्दू में हैं और अंग्रेज़ी में नहीं है।
शेख साहब माजरत से ठीक मैं स्टूडियो से जरा बाहर था, आपकी गुफ्तगू सुन रहा था। आपने जो बातें फरमाई हैं, देखें जो खत्म नबूवत के मुजाहिद हैं जो सोशल मीडिया पे, उनमें कुछ यकीनी तौर पर गलतियां भी पाई जाती हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो मुतशद्दिद सोच और जहनीत के मालिक हैं, कुछ ऐसे भी हैं जो इलिटरेट हैं, जानते ही नहीं हैं इस कल्ट की, वो वाकफियत नहीं रखते, वो अपने रवैये में मुतशद्दिद हैं। लेकिन एक मैं गुजारिश इसमें करना चाहता हूँ कि अहमदियों में दो तबके हैं। एक तबका तो वो है जो आपसे जाके मिलता है पर्सनल में और आपको वो अपने बताता है, कहता है कि शेख साहब हम मानते हैं कि हमारे अंदर ये बुराइयां पाई जाती हैं, लेकिन हमारे चारों तरफ ऊंची ऊंची दीवारें हैं, आप बताएं हम कैसे यहां से निकलें। लेकिन एक तबका उनके साथ ऐसा जुड़ा हुआ सोशल मीडिया पे जो मिर्जा साहब के इस कल्ट को डिफेंड करने के लिए वो उकसाता है हमारे साथियों को, हमारे लोगों को, कि ये सख्ती से उनके साथ पेश आए। हमें ये अलग-अलग करना चाहिए इन दोनों तबकात को, कि जो लोग यहाँ सोशल मीडिया पे मोम के सिपाही बन के सिर्फ मिर्जा साहब के कल्ट को डिफेंड करने के लिए आए हुए हैं, उनको इग्नोर करके उनसे हमदर्दी के साथ बात करें जो लोग वाकयातन फंसे हुए हैं इस कल्ट के अंदर। ये मेरी गुजारिशात थी जो मैं सुन रहा था। नो, थैंक यू फॉर दैट वन। ये जिस तरह आप ये चीज कह रहे हैं ना, मेरा भी मकसद कतई तौर पे किसी लिहाज से भी ऐसा नहीं था किसी को टारगेट करने का। मैं आपको ये चीज देना चाह रहा हूँ कि चूंकि हमने नताइज हासिल करने हैं तो नताइज हमें अच्छे निकलने चाहिए, ना कि ये हो कि हम मेहनत करते रहें और हमारी मेहनत रायगां चली जाए। सिलसिला ये है कि ये जो लोग बैठे हुए हैं ये पेड लोग हैं, ये मैं आपको बता दूं, ये तनख्वाहदार हैं। तनख्वाहदार हमेशा अपने मालिक की जुबान बोलता है। अब इसमें से मतलब दो चार अगर नीचे कोई करिंदे हैं, हो सकता है मिसाल के तौर पे कि वो जो हैं वो ना हो, लेकिन मीर सलीम जैसे दूसरे तीसरे लोग जो हैं ये पेड़ हैं, ये तनख्वाहदार हैं। अंसर रजा हुआ, ये हुए, मिर्ज़ा अफजल हुआ, ये लोग सारे तनख्वाहदार हैं, उन्होंने वो बात करनी है। अब नीचे जो दूसरे लोग हैं वो आपको प्रवोक करते हैं इस तरह के करें ताकि हम कह सकें कि देखें जी ये हमारे साथ ज्यादती, ये गालियां देते हैं, और हम लोग इनके ट्रैप में आ जाते हैं। हमारे लोग जो है ट्रैप में आ जाते हैं, जो कि नहीं आना चाहिए। देखें, बात सुने, मैं आपसे एक अर्ज करूं, अगर कुत्ता इंसान को काटे तो इंसान का काम नहीं है कि वो कुत्ते को काटे। तकलीफ तो हुई, उन्होंने गाली दी, उन्होंने बुरा कहा, मुझे मुर्तद कहा, मुझे ये कहा, वो कहा, जो भी कहते हैं, दैट्स ओके। सवाल ये पैदा होता है मैं उनके बराबर पे क्यों आऊं? मेरा क्या काम क्या है, मैं करना क्या चाह रहा हूं? अगर तो मैं अपना इंतकाम लेना चाह रहा हूं, अगर तो मैं अपनी जाती बात कर रहा हूं, तो ठीक है, मैं भी बिल्कुल उनके लेवल पे आके करूं। लेकिन जब हम लोग हाथ में कुरान लिए और ये बात किए कि हमने सच्चाई का इजहार करना है, तो फिर आपको कुर्बानी के लिए, फिर आपको तकलीफ के लिए तैयार रहना पड़ेगा। ये थोड़ा सा बिल्कुल ठीक शेख साहब, चीज पैदा बिल्कुल करनी पड़ेगी आपको। बिल्कुल बिल्कुल। नहीं देखें, इसमें ये थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन थी कि बस ये जो सोशल मीडिया के ऊपर उन्होंने कहा ना मोम के सिपाही उनके बारे हैं, वो ज़ाहिर है प्रोवोक बड़ी करते अच्छी हैं बात है। नो, ये बड़ी अच्छी बात उनको। है, इस तरह के लफ्ज इस्तेमाल कर लें आप, बड़ी अच्छी बात है। बचाए हम ये कहें हाँ, कि बस उनको वो कुत्ता बिल्ला बैठा हुआ है। या एग्जैक्टली ये कि बात मतलब जो अच्छी बात है। पेड लोग हैं उनको इग्नोर करके जनरल पब्लिक, हमारा दावत का मकसद भी है कि जो जनरल पब्लिक है ना, उनकी जो ट्रैप के अंदर फंसे हुए हैं, हम भी उनके लिए कह रहे हैं कि उनके लिए थोड़ा नरमी से उनको दावत दें, या उनको दावत दें उस तरफ। होनी चाहिए, आपको उनसे हमदर्दी होनी चाहिए, वो बुरा नहीं है, ठीक, वो आपकी हर ठीक शेख हमदर्दी का मुस्तहिक है जी। ओके जी, लास्ट अब चंद लम्हात प्रोग्राम के, और आमिर हक साहब हमारे साथ वंस अगेन मौजूद हैं। आमिर भाई, आप मौजूद हैं, सुन पा रहे हैं मुझे? जी, अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन। जी बिल्कुल मौजूद जी, हूं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह जी, मरहबा। बात अपनी मुकम्मल कीजिएगा जरा। जी, वो तो जो हवाला मैंने दिया था, कोई मसला नहीं, वो शेख साहब के हवाले से जो अमन नज़ीर भाई ने बात की थी, मैंने कहा उसका एक दस्तावेजी सबूत जो है वो मुहैया कर दिया जाए, ताकि वीडियो रिकॉर्ड में स्कैन की सूरत में आ जाए और ऐसी दुनिया तक एक सबूत रहे कि तारीख अहमदियत में एक शख्स था जिसने उसको ललकारा था, और उसके बारे में किस कमाश के और किस किस्म के और किस रवैये के और किस तर्ज के और किस अंदाज के इन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि उनको कीड़ा कहा। ये ज़रा नीचे हाईलाइटेड है कि उनको किस किस्म के इनके बारे में अल्फाज, ये देखें, ये ब्लू किस्म के इस्तेमाल पर, दुनिया के कीड़ों से बात करने में अपनी जो है वो जुल्म किया, अपने ऊपर जुल्म किया।
یعنی انہوں کو کہ شیخ صاحب کو انہوں نے یہ ان کا یہ لہجہ چیک کریں کہ جو بندہ ایک اویئرنیس کی کیمپین چلا رہا ہے اور وہ آداب و اخلاق کے معیار پر پورا اتر رہا ہے اور وہ زبان استعمال نہیں کر رہا جو روایتی قسم کے آپ کے مخالفین اور غیر احمدی حضرات مسلمان جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، وہ روایتی قسم کے وہ انداز نہیں اپنا رہا، پھر بھی انہوں نے اس کے ساتھ وہی گند کیا، وہی اس کو اچھا ایک تو یہ میں بات کرنا. دوسری ہے شیخ صاحب سے میرا سوال ہے اس کا تعلق مستقبل کے ساتھ. جہاں تک تعلق ہے مرزا صاحب کی اس خبر کا، یہ مرزا مسرور صاحب خلیفہ تھامس جو ہیں ان کا جو تعلق ہے، تو یہ میں کہتا چلوں کہ بابا بلے شاہ نے کہا تھا کہ دشمن مرے تو خوشی منائیے، سجنا بھی مر جانا ہو. خوشی نہ کہتا کریے. یہ غلط ہے. یا خوشی نہ کریے. جی بہت شکریہ. جی دشمن بالکل مرے تو بالکل خوشی نہ کریے. جی تھینک یو. دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر سجنا بھی جانا مر ہو. جانا. وہ کہتا ہے کہ جی یہ جو موت ہے نا، اس کا تعلق حیات کے ساتھ ہے. جس میں زندگی ہے نا، جس میں جان ہے، سانس ہے، اس نے مرنا ہے. اچھا پھر یہ ہے کہ یہ بھی کوئی حقیقت کی نشانی نہیں ہے کہ کوئی بندہ سجدے کے اندر مرتا ہے تو وہ جنتی ہے. یہ بھی غلط فہمی ہے. اسی طریقے صحیح، سے ریورس ہے. بالکل ٹھیک. موت اور حیات کا تعلق صرف اور صرف اللہ کی ذات کے ساتھ ہے. کوئی بتا ہی نہیں سکتا کہ اس کے ساتھ کیا ہے. پھر وہ وقت کے اندر جس وقت نبی موجود نہیں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری کے اندر ایک حدیث ملتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا الاموات فانہم قد افضوا الی ما قدموا. کہتے ہیں مردوں کو گالی مت دو، ان کا جہاں انہوں نے پہنچنا تھا وہ پہنچ گئے ہیں، ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے. مردوں کو بھی گالی دینے سے منع فرمایا. اچھا ایک تو یہ چیز ہو گئی. اللہ تعالیٰ سے ہم ہدایت کی دعا کرتے ہیں. ان کے ساتھ جو معاملہ ہوا ہے شیخ صاحب نے اس کے اوپر ایک تفصیلی روشنی ڈال دی ہے. میں شیخ صاحب کو خراج تحسین اس حوالے سے پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپ ڈیٹ رکھا ہے اپنی آڈینس کو، ہم لوگوں کو اس حوالے سے. اب میرا ایک سوال ہے جس کا تعلق ہے مستقبل کے ساتھ. وہ یہ ہے کہ قصر خلافت جو ان کی بناسپتی قسم کی ایک کنگڈم ہے خلافت کی، اس حوالے سے شیخ صاحب میرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ کیسر و کسرا کی سنت پر عمل کرتے ہوئے انہوں نے اپنا خلیفہ کراؤن پرنس تیار کر کے رکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی یہ وکٹ بولڈ ہوتی ہے تو وہ جناب جو ہے نا وہ پرکٹ ہو جائیں گے جیسے ٹوسٹر سے ٹوسٹ پاپ اپ ہوتا ہے، یا یہ کوئی بیعت ہوگی، کوئی انجمن بیٹھے گی؟ اس پر میں جاننا چاہتا ہوں. بہت شکریہ. وہ امر حق صاحب بات یہ ہے کہ یہ دوسرے جو گدی نشین تھے مرزا محمود، وہ ایک انتخاب کمیٹی بنا گئے ہوئے ہیں. تو وہ انتخاب کمیٹی جو ہے بہرحال وہ ایک ٹوپی ڈرامہ، I'm sorry to say. وہ جب کسی خلیفہ کی ڈیتھ ہوتی ہے تو وہ لوگ بیٹھ جاتے ہیں اور وہ آپس میں چن لیتے ہیں کہ جی اب ہم نے نیکسٹ کون ہوگا گدی نشین، اور وہ جو ہے وہ اسی ڈیسیزڈ کی اپنے مردہ خلیفہ کا جنازہ پڑھتا ہے. تو یہ چیز تو یہ طریقہ کار تو یہ ہوگا کہ، اور ہوتا چلا آیا ہے کہ مرزا محمود کی ڈیتھ ہوئی تو انتخاب کمیٹی نے مرزا ناصر کا کیا، ان کی ڈیتھ ہوئی تو مرزا طاہر کا، جس کے اوپر جھگڑا پڑ گیا تھا دو بھائیوں میں. بہرحال I was involved in that. اب پھر اس کے بعد طاہر کی جب ڈیتھ ہوئی تو میں یہ چھوڑ چکا ہوا تھا. اب مسرور جو ہے اس کے بارے میں میرا خیال ہے میں پچھلے دنوں میں میں نے اپنے فیس بک پیج پہ باقاعدہ طور پہ نام دیے تھے کہ یہ متوقع مطلب جانشین ہیں، تو جو امیدوار ہیں خلافت کے یہ لوگ ہیں. اس میں مسرور صاحب کے سالے بھی ہیں، مسرور صاحب کے صاحبزادے بھی ہیں. تو وہ چیزیں اب حتمی طور پہ اگر آپ پوچھیں تو غیب کا علم مجھے نہیں. I'm sorry to say I cannot give the name. لیکن یہ چیز ہے کہ ان کی پوری کوشش رہے گی کہ آؤٹ آف دا فیملی آف مرزا غلام احمد یہ گدی باہر نہ جائے. یہ گدی مرزا غلام احمد کی فیملی کے اندر رہے. اب اس میں بھی ایک مسئلہ ہے، یہ میں آپ سے عرض کر دوں کہ چونکہ مرزا غلام احمد کی جو اولاد ہے وہ دو بیویوں سے ہے. ایک ان کی پہلی بیوی جن کا تعلق جو تھا وہ مرزا صاحب کے بقول ان کے اپنے انتہائی مخالفین سے، امام دین اور دوسرے تیسرے لوگوں کی وجہ سے، جو مرزا سلطان احمد اور مرزا فضل احمد کی والدہ تھیں ان سے، اور دوسری نصرت جہاں بیگم کی اولاد ہے. تو یہ
فضل احمد بیچارہ بغیر اس کی کوئی اولاد نہیں تھی، وہ مرزا غلام احمد کی زندگی میں اس کی ڈیتھ ہو گئی، تو سلطان جو ہے اس کے بچے تھے اور وہ مرزا غلام احمد کے ماننے والے. سلطان احمد کی ڈیتھ جو ہے وہ بڑی ایک ایسے مطلب انداز میں، کیونکہ وہ بندہ بالکل جسے آپ کہہ لیں کہ بڑا لبرل اور ماڈریٹ اور مطلب ایتھیسٹ ٹائپ بندہ تھا. وہ شعر و شاعری بھی کرتا تھا، پیتا پلاتا تھا، سگار وغیرہ یہ وہ. ہی واز لائک اے کمپلیٹلی برٹش پرسن. اس کے ڈیتھ بیڈ کے اوپر بقول ان کو کہ اس نے مرزا محمود کی اپنے چھوٹے بھائی، مرزا محمود چھوٹا ہے اس سے، کہ اس کی بیعت کر لی تھی، جو کہ غلط ہے. آنیسٹلی آج تک یہ اس کا ڈاکومنٹ پروف نہیں دے سکے. اب اس کے جو بچے، یہ جو مرزا مسرور کا بہنوئی بھی رہا ہے اور دوسرا مرزا خورشید، مرزا عزیز، یہ اس کی فیملی چلی آ رہی ہے. حتی الوسع ان کی کوشش ہے کہ یہ اس کی طرف سلطان کی فیملی میں یہ گدی نہ جائے، لیکن اس کے ساتھ ہی انہیں یہ بھی احساس ہے کہ ایز لانگ ایز کہ اگر باہر سے کوئی نہیں آتا اور مرزا سلطان کی فیملی میں بھی دینی پڑتی ہے تو وہ بھی ہم اپنا کنسیڈر کریں گے. سو یہ دیکھنا پڑے گا، انتظار کرنا پڑے گا، چونکہ مرزا ناصر کی ڈیتھ کے اوپر یہ ڈرامہ ہو چکا ہے. اور اب مسرور کے مطلب جب بھی مطلب میں نہیں کہتا کہ بھئی کوئی اسی چوٹ سے یا اسی وجہ سے، بہرحال میں اس کی موت کا خواہاں نہیں ہوں، لیکن بہرحال اس پہ یہ چیز مجھ پہ بھی آنی ہے، اس پہ بھی آنی ہے. تو وہ جب یہ واقعہ ہوگا تو اس وقت ان کی حتی الوسع کوشش ہوگی کہ یہ گدی جو ہے چاہے سلطان کی فیملی میں رہے یا مسرور کے دادا مرزا شریف کی فیملی میں رہے، تو یہ گدی ان کے پاس رہنی چاہیے. یہ چیز ہے. ٹھیک ہے جی شیخ صاحب، بہت شکریہ، جزاک اللہ جی. تمام دوستوں کا، ناظرین آپ کا بھی شکریہ. خلافت کا اب کیا بنتا ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اور یہ مربیان سوشل میڈیا کا رویہ کہ ایک شخص اتنی نرمی سے بات کرے ان سے اور اس کو بھی اس طرح کے الفاظ سے مخاطب کرنا، یہ آخر کب تک چلتا رہے گا، یہ سب دیکھنا ابھی باقی ہے. تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کیجیے گا تاکہ مزید نئی آنے والی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں. تب تک کے لیے اپنا، اپنے پیاروں، قریبی رشتہ داروں سب کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.